اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہدایت الرحمٰن ہود کی ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اس وقت میں ٹاٹ سٹی نیو جرسی میں کھڑا ہوں اور آپ میرے پیچھے جو یہاں کے جو منسپل کمیٹی ہے ان کے اہلکار کی گاڑیاں دیکھ رہے ہیں جو کہ گھروں کے سامنے پڑے ہوئے ڈرم نکال کے اس کو ریسائیکل کر رہے ہیں. یہ گاڑی جو ہے نا اس کے اندر سارا ریسائیکلنگ سسٹم ہے اور امریکہ جو کہ ایک فائنینشیل طور پر اسٹرانگ اور مضبوط بن گئے ہمارے ہاں چونکہ ایک نیا کنسیپٹ وہاں پہ ڈبلیو سی سم نے متعارف کرایا ہے اور وہ بھی اس طرح کے جو صفائی ستھرائی ہیں وہ بھی اس کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں. چونکہ ہمارے ہاں نماز سے پہلے ہی ڈبلیو سی سم کے اہلکار وہاں پہ پہنچنا شروع ہو جاتے ہیں اور صفائی کرتے آپ نظر آئیں گے. لیکن یہاں پہ صبح کے 7 بج چکے اور یہاں کے جو بلدیا کے جو امپلائیز ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ ڈرم اٹھا کے اس گاڑی میں پھینک رہے ہیں. تو امریکہ تقریباً 1730 کا ان کو کیا ہمیں ملا گیا ہے لیکن پاکستان تقریباً 73 سال ہو گئے. تو ان کے ساتھ آپ موازنہ نہیں کر سکتے لیکن پھر بھی ڈبلیو سی سم جو مردان میں اس کو تقریباً 4-5 سال ہو چکے ہیں اور ان کی کارکردگی آپ اگر اس سے موازنہ کریں تو بہت زیادہ بہتر ہے. آہستہ آہستہ جو ہے اس میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ صبح 7 بجے ہے اور ان کے امپلائی جو ہیں وہ گند اٹھا کے اس گاڑی میں ڈالے اور گاڑی میں خود بخود ریسائیکل ہو رہا ہے. تو میں نے کہا کہ یہ انفارمیشن اپنے ناظرین اور ڈبلیو سی سم کے جو ہائی اپ سے اس کے ساتھ شیئر کروں تاکہ وہ اپنے کارکردگی میں مزید بہتری لائے اور مزید مردان شہر کی بہتری کے حوالے سے اقدامات اٹھائے. یہ انفارمیشن دی انشاءاللہ مزید انفارمیشن کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے نیو جرسی ٹاٹ سٹی سے ہدایت الرحمٰن ہودی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.